اس پروجیکٹ میں ہم مساجد کے آداب اور احترام کے شعور کو اجاگر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کوشش کے حوالے سے ہم 3D اینیمیشن کے ذریعے لوگوں اور خاص طور پر بچوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ مساجد میں کیا چیز کرنی چاہیے اور کیا نہیں کرنی چاہیے۔ اللهم افتح لي ابواب رحمتك السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام علیکم جی السلام علیکم کیا ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں نہیں تو پھر آپ نے سلام کیوں کیا سلام کرنے کے لیے ایک دوسرے کا جاننا لازمی نہیں ہے بلکہ جو سلام کرے اور جس پر سلام کیا جائے ان دونوں کا مسلمان ہونا لازمی ہے بھائی میرے السلام علیکم کہنا سنت ہے اور اس کا جواب وعلیکم السلام میں دینا واجب اور جو شخص کسی مومن کو السلام علیکم کہے اور جواب میں وہ وعلیکم السلام کہے تو فرشتے ان کے لیے نیکیاں لکھتے ہیں بھائی ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو سلام کرے اس کو ایک غلام کو آزاد کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اصحابہ کرام کو حکم دیا تھا کہ ہر شخص کو سلام کرو اور جو سلام میں پہل کرے وہ سچا مومن ہے اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ سب سے بڑا بخیل وہ ہے جو سلام میں بخل کرے اور میرے بھائی جان جو مومن کسی مومن کے گروہ پر سلام کرے تو اس کا جواب فرشتے بھی ساتھ دیتے ہیں ٹھیک ہے بھائی جان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ